मैं हूं आपकी मेज़बान साइमा मंसूर। आगाज़ चैनल में आप सभी को खुशामदीद। दोस्तों, लफ्ज़ फ़रिश्ता फ़ारसी ज़बान से माख़ज़ है जो उर्दू में भी अपने असल मफ़हूम और साख्त के साथ मुस्तामिल है। फ़रिश्ते अल्लाह ताला की मुक़द्दस और मासूम मखलूक हैं जिनको नूर से पैदा किया गया। कदीम यूनानी और मिस्री फ़लसफ़े में भी फ़रिश्तों के वजूद को किसी न किसी तरह तस्लीम किया गया है। साबईन सितारों की सूरत में ये तस्लीम करते हैं और वो फ़रिश्तों की कुर्बानी के भी कायल हैं। वो इन्हें अल्लाह का मज़हर मानते हैं। यूनानी, मिस्री और सिकंदरी रिवायात की रूह से पारसी फ़रिश्तों को अमशस्पंद पुकारते हैं और ये 10 अक्लों से ताबीर किए जाते हैं। साथ ही आसमानों की ज़ी-इरादा मखलूक माने जाते हैं। यहूद फ़रिश्तों को क्रोबीम कहते हैं। इसी नाम को मसीही भी मानते हैं। मसीही रूहुल कुद्स को अल्लाह का जुज़्व करार देते हैं। हिंदू धर्म में फ़रिश्ते देवताओं और देवियों के नाम से मौसूम किए जाते हैं। दीन इस्लाम से पहले अरब फ़रिश्तों को अल्लाह की बेटियां करार देते थे और इनकी पूजा भी करते थे। उनका अकीदा था कि वो अल्लाह के दरबार में उनकी सिफारिश करेंगे। दीन इस्लाम ने फ़रिश्तों के मुतल्लिक इन तमाम नज़रियात को रद्द कर दिया और वाज़े किया कि फ़रिश्ते अल्लाह की मखलूक हैं। उनका काम अल्लाह और उसकी मखलूक के दरमियान वास्ता बनना और अल्लाह ताला के हर हुक्म की तामील है। फ़रिश्तों को अरबी में मलाइका कहते हैं जो मल्क की जमा है, जिसके मायने पैगाम रसाने के हैं। अहले किताब की बाइबल की मशहूर तफसीर इनसाइट ऑन द स्क्रिप्चर्स में फ़रिश्तों को पैगाम रसा करार दिया गया। यूनानी और इब्रानी ज़बान में फ़रिश्ते से मुराद पैगाम पहुंचाने वाले मुराद लिए जाते हैं। फ़रिश्तों के लिए रूहों की इस्तिलाह भी बयान हुई है, ऐसी रूहें जो नज़र आती हैं और ताकतवर भी हैं। फ़रिश्तों के बारे में कदीम यहूदी उलमा की मुख्तलिफ आरा में उनका अकीदा और नज़रिया ये है कि फ़रिश्तों की पैदाइश रोज़ाना होती है और वो अल्लाह ताला की हम्द करते हैं। ये अल्लाह ताला की तारीफ़ करते करते आग के दरिया में डूब जाते हैं। उनके नज़दीक अब्दी फ़रिश्ते 2 हैं, हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम। फ़रिश्ते अब्रानी ज़बान बोलते हैं। यहूदी उलमा की फ़रिश्तों के बारे में एक राय ये भी है कि फ़रिश्तों की पैदाइश रोज़ाना ही हो रही है और होती रहेगी जब तक अल्लाह ताला चाहेगा। फ़रिश्तों के बारे में मौलाना अबुल अला मौदूदी की तहकीक कुछ यूँ है। वो कहते हैं कि फ़रिश्ते पैगाम रसा हैं और ये हर वो काम करते हैं जो अल्लाह ताला उनके ज़िम्मे लगाता है। मल्क के असल मायने अरबी में पैगंबर के हैं और इसका लफ्ज़ी तर्जुमा फ़रिश्ता है। ये महज मुतजर्रद क़ुव्वतें नहीं हैं जो तशख़्ख़ुस न रखती हों, बल्कि ये शख्सियत रखने वाली हस्तियाँ हैं जिनसे अल्लाह ताला अपनी इस अज़ीमुश्शान सल्तनत की तदबीर इंतज़ाम में काम लेता है। यूँ समझना चाहिए कि ये सल्तनत इलाही के अहलकार हैं जो अल्लाह के अहकाम को नाफिज करते हैं। जाहिल लोग उन्हें गलती से खुदाई में हिस्सेदार समझ बैठे और बाज़ ने उन्हें खुदा का रिश्तेदार समझा और उनको देवता बनाकर उनकी प्रस्तिश शुरू कर दी। दीन इस्लाम में मलाइका को माने बगैर खुदा और उसके नबियों के दरमियान का वास्ता गैर वाज़े और गैर मुअय्यन रह जाता है, जिसके गैर वाज़े रहने से न सिर्फ सिलसिला इल्म हिदायत की एक नहायत अहम कड़ी गुमशुदा रह जाती है, बल्कि हिदायत आसमानी के बाब में अक्ल इंसानी को गुमराही की बहुत सी राहें भी मिल जाती हैं। ये बात तो दुनिया हमेशा से मानती आई है कि खुदा है, और ये बात भी उसने हमेशा महसूस की है कि जब वो है तो उसे अपनी मर्जियात से अपने बंदों को आगाह भी करना चाहिए। लेकिन जब वो कभी बेनकाब और रूबरू होकर हमारे सामने नहीं आता तो सवाल पैदा होता है कि आखिर वो ज़रिया और वास्ता क्या है जिससे वो खल्क को अपने अहकाम और हदायत से आगाह करता है। अगर इस मकसद के लिए उसने अपने ख़ास बंदों को मुंतखब किया है जिनको अम्बिया और रसूल कहते हैं, तो यही सवाल उनके बारे में भी उठता है कि इन नबियों और रसूलों को वो अपने इल्म हिदायत से आगाह करने का क्या ज़रिया इख्तियार करता है। क्या रूबरू होकर खुद उनसे बात करता है या कोई और ज़रिया इख्तियार फरमाता है? इस सवाल का जवाब ये है कि अल्लाह ताला और उसके नबियों के दरमियान इल्म का वास्ता वही है जो वो अपने फ़रिश्तों, बिलखसूस अपने मुकर्रब फ़रिश्ते हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए से भेजता है। ये फ़रिश्ते खुदा की सबसे ज़्यादा पाकीज़ा और बरतर मखलूक हैं। इनके अंदर ये सलाहियत है कि ये बराह रास्त खुदा से वही अख़ज़ कर सकते हैं। वही और रसालत के साथ फ़रिश्तों के इस गहरे ताल्लुक़ की वजह से नबियों और किताबों पर ईमान लाने के लिए इन पर ईमान लाना भी ज़रूरी हुआ। ये खुदा और उसके नबियों और रसूलों के दरमियान रिसालत का फ़रीज़ा अंजाम देते हैं और इस एतबार से ये नागज़ीर हैं कि यही एक ऐसी मखलूक है जो आलम लाहूत और आलम नासूत दोनों के साथ यकसां रब्त रख सकते हैं। ये अपनी नूरानियत की वजह से खुदा के अनवार व तजल्लियात के
بھی متحمل ہو سکتے ہیں اور اپنی مخلوقیت کے پہلو سے انسانوں سے بھی اتصال پیدا کر سکتے ہیں۔ ان کے سوا کوئی اور مخلوق خدا تک رسائی کا یہ درجہ اور مقام نہیں رکھتی۔ اسی وجہ سے ضروری ہوا کہ نبیوں اور رسولوں پر ایمان لانے کے ساتھ ساتھ ان رسولوں پر بھی ایمان لایا جائے جو خدا اور اس کے رسولوں کے درمیان رسالت کا واسطہ ہیں۔ مصوروں نے اپنے تخیلات کا استعمال کرتے ہوئے ان کی تصویر کشی کی ہے۔ تصاویر میں فرشتوں کی پہچان ان کے سر پر موجود نورانی ہالے سے کی جاتی ہے جو ان کے تقدس اور پاکیزگی کے اظہار کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ فرشتوں کو ہمیشہ خوبصورت انسانی جسموں اور چہروں کے ساتھ پینٹ کیا گیا، وہ کبھی بوڑھے نہیں دکھائے گئے۔ مصوری کے ساتھ ساتھ فن تعمیر میں بھی فرشتوں کی شبیہوں کو سجاوٹ کے لیے استعمال کیا گیا ہے۔ ایسا مغربی ممالک میں بطور خاص ہے۔ موجودہ زمانے میں فرشتوں کو اڑن تشتریوں اور خلائی مخلوق کے طور پر پیش کیے جانے کا رجحان بھی رہا ہے۔ نیز نفسیات کی مدد سے لاشعور کی کھوج کر کے بھی فرشتوں کے تصور کی وضاحت کی کوشش کی جاتی رہی۔ ہندو مت اور بدھ مت جیسے کثیر دیوتاؤں پر مشتمل مذاہب میں دیوتا خود ہی انسانی دنیا میں ظاہر ہوئے اور کسی بھی وسیلے کو استعمال نہیں کیا، اس لیے فرشتوں کا تصور ان مذاہب میں اس طرح موجود نہیں ہے جیسا کہ دیگر الہامی مذاہب میں مذکور ہے۔ فرشتوں کا اصل مقصد خدا اور انسان کے درمیان حائل فاصلے کو ختم کرنا ہے۔ زرتشت مت میں یہ فاصلہ اس قدیم لڑائی کا نتیجہ تھا جس نے انسان کو ایک اجنبی دنیا میں بے سہارا اور بے یار و مددگار چھوڑ دیا۔ یہودیت، عیسائیت اور اسلام میں یہ دوری انسان کے گناہ اور بہشت بدری کا نتیجہ تھی۔ زبور کے تصور کے مطابق فرشتے غیر مادی ہیں اور زمان و مکان کے پابند نہیں۔ ماورائے انسان ہونے کے باوجود فرشتے انسانی شکل میں نمودار ہوتے ہیں۔ ان کے ہاتھوں میں شمشیر یا کوئی تباہ کن ہتھیار ہو سکتا ہے اور وہ گھوڑوں پر سفر کرتے ہیں۔ ان کے نزدیک فرشتوں کا حوالہ خصوصی مشنز کے سلسلے میں آیا ہے، مثلا نجات دلانے والا فرشتہ، تباہ کرنے والا فرشتہ، میثاق کا قاصد اور لڑائی کے فرشتوں کا ٹولہ۔ یہودیت کے مطابق فرشتے خدا کی قدرت اور ارادے کے وسیلے کے طور پر اور اس کے مقاصد پورے کرنے کی خاطر انسان پر ظاہر ہوتے ہیں۔ وہ افراد کے ساتھ ساتھ پوری کی پوری قوم پر بھی ظاہر ہوئے تاکہ آئندہ اچھے یا برے واقعات کا اعلان کریں اور انہیں انجام تک پہنچائیں۔ تاہم یہودیت میں فرشتے خطا سے پاک اور معصوم نہیں، اگرچہ وہ ہمیشہ خداوند کی عبادت کرتے اور حکم سماعت تک پہنچنے سے پہلے ہی اسے بجا لانے کو تیار ہو جاتے ہیں، لیکن وہ بے خطا نہیں۔ 2 فرشتوں کو 138 سال کے لیے بہشت سے نکالا گیا کیونکہ انہوں نے سدوم کی تباہی کا حکم قبل از وقت افشا کر دیا تھا۔ نیز یہودیت کے مطابق روح فرشتے کو، فرشتے کروبیم کو اور کروبیم خدا کو انسانی معاملات سے آگاہ کرتے ہیں۔ عیسائی مذہب میں فرشتوں کے متعلق عقائد یہودیت سے زیادہ مختلف نہیں ہیں۔ عیسائی مذہب کے مطابق فرشتوں کو 3 طبقات میں تقسیم کیا گیا ہے۔ ان طبقوں میں اعلیٰ ترین سیرافیم، کروبیم اور تخت شامل ہیں۔ ان کا کام خدا کا مراقبہ کرنا بتایا گیا ہے۔ رعیتوں، نیکیوں اور طاقتوں پر مشتمل دوسرا طبقہ کائنات پر حکمران ہے، جبکہ جاگیروں یا اقالیم، رئیس الملائکہ اور ملائکہ پر مشتمل تیسرے طبقے کا کام 2 بالا تر طبقات کے احکامات کو لانا اور لے جانا ہے۔ اسلام میں فرشتے دیگر الہامی مذاہب کے مقابلے میں زیادہ اہمیت کے حامل ہیں۔ ان پہ یقین رکھنا ایمان کا جزو ہے۔ اسلامی تعلیمات کے مطابق فرشتے معصوم اور خطا سے پاک ہیں۔ عیسائی تصورات کے برعکس اسلامی فرشتے جنس مذکر سے تعلق رکھتے ہیں۔ وہ ہر وقت اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا میں مشغول رہتے ہیں اور اللہ کے حکم سے ہی زمین پر آتے ہیں۔ ان میں سے کچھ کے ذمے روحیں قبض کرنا ہے، کچھ جنگوں کے دوران مجاہدین کی مدد کے لیے نمودار ہوئے، کچھ فرشتے دوزخ پر نگہبان ہیں، اور ان تمام فرشتوں میں سب سے افضل حضرت جبرائیل علیہ السلام ہیں جن کے ذمے وحی لانے کی ذمہ داری ہے۔ آپ جتنی اہمیت کسی بھی دوسرے فرشتے کو حاصل نہیں ہے۔ انسان کی تخلیق کے وقت اللہ تعالیٰ نے زمین کی مٹی لانے کے لیے بھی اپنے فرشتوں کو بھیجا۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے گفتگو کے بعد جبرائیل علیہ السلام کو زمین پر بھیجا تاکہ وہاں سے مٹی لائے، لیکن زمین نے اعوذ باللہ کہہ کر معذرت چاہی تو اللہ نے میکائیل فرشتے کو بھیجا، لیکن جب زمین نے اس سے بھی معذرت طلب کی تو ملک الموت اسرائیل کو بھیجا گیا۔ زمین بولی کہ خدا کی پناہ، میں اللہ کے حکم کی نافرمانی نہیں کر سکتی۔ چنانچہ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے زمین سے سیاہ، سرخ اور سفید مٹی لی اور اللہ کے حضور حاضر ہوئے۔ قرآن کریم میں فرمایا گیا ہے کہ جہنم کے چوکیدار بھی فرشتے ہوں گے، وہ کافروں کو گروہ در گروہ جہنم کی طرف لے جائیں گے۔ وہ فرشتے کافروں سے بھی سوال کریں گے کہ کیا تمہارے پاس راہ راست دکھانے والے انبیاء تشریف نہیں لائے تھے؟ قرآن پاک میں ایک جگہ ارشاد ہوتا ہے وَالْمَلَائِکَةُ يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ وَيَسْتَغْفِرُونَ لِمَنْ فِي الْأَرْضِ
فرشتے اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح کرتے رہتے ہیں اور ان لوگوں کے لیے جو زمین میں ہیں بخشش طلب کرتے ہیں۔ ہماری آج کی ویڈیو کے لیے اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔